عزیزان محترم زمانہ گزرا پروردگاری کائنات اس وحدت اس مز کنی زون وحدت اس مز آسمان اشت زمین اشت عرشوس پرشوس لوح و قلم اس زون آفتاب اس ملک جن انسان اشت جنت جہنم اشت دورات اشت عرش کرسی اس کان چیز اس صرف اس وحدت اس مز ذات پاک حضرت کی یہ فرمو کائنات کے نبی نے یہ پرس صاحب اعتبارو اخبرنا عن البدء الخلق تاج نبی اس بوز نا تو یہ دنیا کت پر گو خلقت اور فرمو کائنات کے نبی نے بوجو پروردگار کائنات اس وحدت اس مز کو میں ہوں نم تمی رب العالمین کو کنز المخفیا فعرضت ان عرفنی فخلقت محمدا كنت كنز المخفيا بوسوس خطيت خزانا احد دبي كنا احمدا احد دبي كنا احمدا سمجن مخا کرتم وی پر پر بل گئے میانی محمد پر پر بل گئے میانی محمد زوزل بمندئی میانی محمد وانی زدا کرتم می وان جزدا کرتم لگی چجام عربی لگی چجام عربی درشن دیم یمنا درشن دیم یمنا شرق غربی زاگیت شو شرق غربی درشان دیم ایم من سه درشان دیم ایم نا سری درشان دیم ایم نا لگیت شو جام سور یا دور چوک تاب محشر دور چوک تاب محشر سردار سو شاہی حیدر سردار سو شاہی حیدر اخ درشن دیم ای امنا درشن شرق و غربی زاگی چو غربی درشن دیم ایم نا آه درشن دیم ایم نا درشن دیم ایم نا گفتار کلام الله گفتار گفتار کلام اللہ گفتار رفتار صراط اللہ رفتار اظہار قل هو اللہ اظہار قل هو درشن بیم ون درشن بیم لگی چو جام عربی لگی جام عربی آہ لگی چو جام عربی درشن بیم ون درشن بیم قد چوس
الیف لاد کس چھو خود تس شبان چھو کیا مد خود تس شبان چھو انوار نور سرمد انوار ہے ہے درشن دی ام درشن دی لگی چو جام عرب لگی جام عرب ہے ہے لگی چو جام عرب درشن دی ام درشن چمشا سواری میرا بی چمشا سواری چمشا سواری لولا کلما چستای لما چستای لولا کلما چستای لولا کلما ملک وجود سسرائے درشن دی امنی امنا درشن دی امنی امنا ای لگی تجام لگی تجام عربی لگی تجام عربی درشن رحمت عالمینن رحمت عالمینن رحمت عالمینن ہر دل عزیز مرسلن ہر دل ہر دل عزیز مرسلن مشکل خوشا مشکلن مشکل خوشا درشن دی امنی امنا درشن دی امنی امنا لگی چو جام غم خار یغی یتیمن غم خار یغی یتیمن مشفق سوی زیبن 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 عددادن دوا مریض داجن دوا مریض درشن دی امنی امنا درشن دی امنی امنا ہے لگی چو جام عربی لگی چو جام عربی درشن دی امنی امنا درشن دی امنی امنا درشن دی امنی پیغمبر سن یہ آسان مگر بھوجنی سیرت کیا آسان سو بیاکھ چیز سو نسبت آسان تمہارا خدا عزوجلال سے کبھی وہ خدا کے مہمان ہوتے ہیں کبھی خدا کے میزبان کبھی مہمان ہوتے ہیں کبھی میزبان کبھی خدا ان کے ہاں آتا ہے کبھی یہ خدا کے ہاں جاتا ہے یہ نسبت کوئی آسان نہیں ہے ہم نہ کبھی مہمان ہی بنے نہ میزبان ہی بنے تماشے اس کرا میزبانی ہو لیکن بن نہیں سکتے تماشے اس کرا مہمانی ہو لیکن ہو نہیں سکتا اس کائنات کے تاجدار سی صفت پر وہ لی مال اللہ وقت نشو وقتا ہی وہاں پر اس پروردگار صدر لا یسو فیہ ملک مقرب ولا نبی مرسل تم سچا فاوہا الى عبدی ما وہا اخصم دنا فتتلا فکانکا فکو سیدی آوادنا بیاکھ سات جس یل میزبان چھ پروردگار مہمان چھ نبی مختار یہ نسبتیں ہیں
نسبتو کی بہار ہے کہ یہ چوبنامہ پیغمبرس نائبی خدا یہ چوبنامہ پیغمبرس خلیفۃ اللہ علی الارض یہ چوبنامہ پیغمبرس با اختیار یہ چوبنامہ پروردگار کائنات علم اسرار الہی خزانہ یہ چوبنان منبع عرفان یہ چوبنامہ معدن الجود والکرم منبع العلم والحکم یہ چوبنامہ نسبت یس نسبت پیغمبرس آسان چھ خدائے ذوالجلالس سب نسبتوں کی ہی بہار ہے اسی نسبتی کہ اس ونان پروردگار اصل لکن اس ونان پروردگار کن تم خیر امت اوخر خطل اللہ تو کچھ عام یہودن ہی نصارہن ہی کمن ہی کمن یسے باقی عوام سی تو شمت سائر سائر کری سائر سائر کری سائر بھی تس پاغمرس حوالت نسبت بازاد گرامی حضرت محمدی سجاد صاحب کا جلسہ ہے نہ شبیر صاحب کا جلسہ ہے نہ مشتاق صاحب کا جلسہ ہے یہ جلسہ رحمت کائنات کا رحمت کائنات کا جلسہ ہو اور جلسے میں شامل لوگوں کو رحمت سے مالا مال نہ کیا جائے سبحان اللہ یہ تعجب ہے یہ تصور تھی گھن ذہنس من کیا یہ سجائے اہند غلام ون رسول برات سے غلام سے پڑھا شہن شاہ بغداد شیخ سید عبد القادر جیلانی پڑھا زمان ولا یرا ما یرغبو لوکو تو حضرت کم چھ تمو پائے پڑھو تمو وقت پڑھو من تمو عظمت والو من تمو شان والو من تمو تھزر والو من بن پن پروردگار یمس اس سیت نسبت گھ یمس اس سیت وت پیر گھ یمس اس سیت واسط بن یمس اس سیت تعلق تہ بن اگر شکی آش خدای بنائے صحیح اگر بدبخت آش نیک بخت بنائے خدا اگر بد تالے آش رت تالے پھرس خدا اگر ددمت آش بہار انس خدا اگر چھلمت آش استاد کرس خدا اگر غریب تو مفلس آش شان دیس پروردگار عالم کہ فرمو شہنشاہ بغداد یہ غلام رسول کی بات ہے تو رسول کا عالم کیا ہوگا رسول کا عالم کیا ہوگا عرض کرا میں نے چاہتا ہوں سجاد صاحب نے تقریر پر روز اجازت گنجائش موقع محل کی سنت وانان کے تو چھو آمد سلنگ لمرو کا کس کے رات کے رات دیر گھر تک بیٹھنے کے لیے لیکن اس پر بچو انصاف کرن ہمیں ہر دور ایسا بھی بھولتا ہے لہذا بکر مجاز تون وقت نمبر انشاءاللہ العزیز کم تو بڑھ گانتے کارو اس کے
बहरहाल जिजान मोहतरम लेकर आए थे मुकद्दस तिलावत सूरह माईदे की आयत रब्बुल आलमीन हेशावान आठ आयत मुकद्दस मज चीज कस त्रे चीज खास पे सबक दिवान कुलस पे तुम हासिल हेचनान सू मगफिरत खुदा तला हेचनान मगफिरत मगर सचनान मगफिरत बन कत मगफिरत बन सू त्रे चीज सचनान त्रे शरत अत म कल शरत दबन मगफिरत मे दिन अच्छ शरत मंगने आव तमिस दिम क्या तुम दागदार मोहम्मद अरबी सलम तुम बनम नुन यह पत्म सतम तमन बो कम चटान रबुल आलमीन फरमान कुन कौमन दछाना त्रकर मोरम फेर माव दबा खोल क जायन तम यम तरन माव दबा खोर कुन युक जुर्म परमानु वसान बन पान जिंदस ग अत ज्यादा पे रटो यह कर् फरमान तम कौर मे तलुक पे कौम हेत अंसान बुजम फरमान कुन कौम गई बदल गलती अगलाम बजी हसम परस्ती गए गालिब फरमान तम कौर मे कन् रूद हेर वाजम कन् खमरन तल मारि नजी सदिस बहरान रूद अन तूत आब खोल तूत कि तेतालो पे कहो पे गो आब नो नजी साव बचे यह कौर मे तम मगर यह उम्मत चुना सारी मिट्टी पैगंबर सिंह वसात बरकत छो तही लग जैसन के तुम्हारी तौबा में हर वक्त कबूल करता हूं तही यमी भी कह जुर्म सरजद गात ये लगिन असरफोलान फुसम ला तखन तू मिन रहमत दपुक सिद्धा नबिया रब कू दपान मानो बंदो अगर तुम खबर कत जुर्म तौ सरजद ला तखन तू मिन रहमत खुदा सिंद रहमत गो ना उमेद तो मायूस इन अल्लाह यकबर जुनूब जमीआ
परवरदिगार कायनात सु प्रतिविधि हर विधि हर साथ तुहन बड़न गुनहन माफी दिवा انه هو الغفور الرحيم كاج سوت غفور خدای سوت رحیم خدای ذات پاک حضرت الله جل شانو تاسن مغفرت کرن بوان مگر بو سات دی نبی رحمت الله یہ سوری واکیل یال تھون اتون درمیان اس من اگ پاک اتون درمیان زو لک شرطات اتون درمیان زو لک کنڈیشنات دے ہم تو ریگزیشن تو ہم ضرور دے دیں گے لیکن اس میں کنڈیشن ہے مثلا گورنمنٹ نو کھڑا کرے بلا تشبیہ پی پی ایل ایس پر دون بلو پاورٹی لائن دمو فوڈ سپلائیز تس روز ہمو دیگر اجداسو خود قومت کام کور اعلان گورنمنٹ مگر دون کس اس میں کنڈیشن ہے کنڈیشن اس میں کیا آو آدھ گئی ریونیو ڈپارٹمنٹ تھی اور فوڈ سپلائی ڈپارٹمنٹ کے رلت ملت یم سے ڈپارٹمنٹ متعین کریں کہ بلو پاور کے لائن وول شخص پورس یس غریبی ہند حد کھت بن روزن وول شخص یہ کس یہ گھر سرٹیفکیٹ گوڑ بن دیں تم دن سرٹیفکیٹ یہ شخص کون ہے یہ زید ہے یہ بکر ہے یہ اسماعیل ہے یہ محمد آزاد ہے یہ شبیر ہے بشیر ہے کوئی ہے کہ وہ لوگ بن یوگو ریکمنڈ تو اوپر سے اس کے لیے ریشن کارڈ بن کے آیا بی پی ایل میں مگر کنڈیشن کیا روز فوڈ سپلائی ڈپارٹمنٹ ریونیو ڈپارٹمنٹ سوئچ سروے یہ گھر نام موقع پر ملاحظ کرو بلو پاورٹی لائن شخص یا غربت کے حد کھت بند پان بچور گزر بسر کر دمو یہ سوگ بلا تشکیل یہ پہ وون پروردگار مجھ تھی ریلیکزیشن دن مجھ تھی مغفرت کر لیکن مغفرت کی تین شرطیں ہیں اس کے تین کنڈیشن ہیں کیا سنا عظمت محمد عربی امہ مز نیری میلاج رسول اللہ امہ مز نیری شان تاجدار ارواجم عزیزان محترم فرمو پروردگار کائنات ولو انہم اذ ظلموا انفسهم جاؤوک فاستغفر اللہ واستغفر لهم الرسول لوجد الله توابا رحيما بڑ بکار لگ گئی ہے ولو انهم بے ہر گاہ یمو اشکن ہوا نشار ہے مگر ونا نبی کریم تاج نبی ہر گاہ یمو کمو یموی مشمی دیو یموی خطا کارو یموی چانیو داغدار یموی چانیو پروانو یموی آر برتو چشمو ذکرے کی دنو آجو یموی گاہو بیگا چوئی نات پرنو آجو یموی صبح مسا درودش گرز تلنو آجو اگر یمن غفلت گئی اگر یمو جرم کئی اگر یمو خطا کئی اگر یمو ظلم پانس پر کر اگر یمو پنن پان تباہ کر خدا بیزار بیزار رسول کریم کرو قرآن مجید اجازت دین مانان اسلام مخالف شریعت محترم ممانیت کران اگر تم چیز کر یہ ظلم یہ ظلم یہ خطا یہ نسیان یہ سہو فرماوان ات بڑ نزدیک اس یہ اگر پتمن امتن ہند رول لاگو تیل بزن تیل اگر نہ سہ قانون چلے اگر تہ لاگو سہ فارمولا اپلائی کرو سہ فارمولا لاگو کرو تیل زند روز حق تیل رزق کھین حق مگر کر کیا میان ٹاچ نبی مشنا ون قانون بدلومت مشنا یہ آئین بدلومت یل سے یہ آئین کتاب نو دے ات پی نی ترمیم کری ات پی نی پتم ہند تردید کر مے کور نہ پنس مسجد شوراس مزید نہ مے وش مجی مشیر کان سو نہ سم وزیر کان مدبرن بلا وزیر سو مے نو نہ تجی پانے پاس کر مے دو یگو چگو خود سنری بے اثر کر تے گژھنا
نو سیدن گو تمبیت گژھن ابراہیم سیدن وو دی ذات واجن لوط سیدن گو پھاند گژھن یا یتمن گو تہ گو مگر یوسم تا ایدار مدنی خبر چا اندی موجب کرم کائنات پد ام سیدن امتین سن سبم نتی کارون کی یتمن قرار اور سبحان اللہ فرماوان بے نیاز خدا میانے ٹاچ نبیو مے حض تھوکمے وے طریقہ کار غیبت ہر گائی من چانے نمتین مے کور اوڈ عرض اگر نیدر کرش کھج بلا بس داشت نہیں میں سمجھتا ہوں یہ دو تین سونے لگے میں دیکھ لیا عزیزان محترم بزرگان دین کائنات نبی فرماوان کائنات چیز نبی سوانان پروردگار ٹاچ نبیو ہر گائی من چانے نمتین ظلم گو سانین امتین ناانصافی پانس کر اگر ہمو جرم خطا کرے ونوس بڑ قریب کی من میلے سزا مگر نہ میں نے سزا کا قانون بدل دیا آئین بدل دیا طریقہ بدل دیا آپ کی وساطت سے اس میں ترمیم کر لی یا رسول اللہ بے نیاز خدا ترمیم کیا کر دپن وین بدلو میں یہ رنگ وین بدلو میں یہ صورت اچھ صورت ون بدم معافی مگر خوش مشس مز ندم معافی مگر گر بہتی ندم معافی مگر تھی روزو گاو تکن سے ڈک دت بن بدم معافی تھی روزو خطان پہ خطا کران تم ندم معافی تھی روزو ظلم پہ ظلم کران یہ بن ظلم یہ بن معافی ہند طریقہ کی معافی روز کنڈیشن معافی روزی اور یہ کنڈیشن وہ ہوگی جو ازل سے ابد تک جاری رہے گی بے نیاز خدا یہ کنڈیشن کیا دبن جاؤ کا گڈنیس کنڈیشن چھکیے تاکہ نبی یمس تہ پانس باش مے کور ظلم یمس تہ پنن پان باشو گناہ گار یمس تہ پنن پان باشو خطا کار یمس تہ باشو او بدرود اس کو نی لائق یمس تہ باشو بگوز گناہ مز گارک یمس تہ امام مز باش بگوز اسیانس کی سمندر مز یرے تمس اگر صورت کنڈیشن گڈنیس چھس یہ تری مز گڈنیس کنڈیشن یہ سوئین چینس دربارس مز یا رسول اللہ میرا نعرہ دینے کی ضرورت نہیں بس لوگ جانتے ہیں یہی مشتاق خان ہے یہ ان کو معلوم ہے اتنا کافی ہے اتنا کافی ہے بس عرض کرن میں نے اٹھا چھو کیا ان گورنس کنڈیشن پہلی کنڈیشن یہ ہے کہ یہ گناہ گار وشن یہ ان دربار دربار حضرت محمدی خیال تھے جو بڑا ہم نقط سے بڑے مدر کات سے میٹ کات سے یس بکار لگی سن دلیل یوت کے اچھا عمل کرنے کی ضرورت آ کنڈیشن دویم فرمو پروردگار یہ کائناتن دپن بے نیاز خدا ناٹاچ نبیو وہ یل تہ نش یہ اچھا چھس کر ناٹ بتا کھی آئے سال بت کھی آئے لبن سی ڈاک دی روزا گاؤ تکن سی نندر ترا نس نا منگن معافی مے پروردگارس مگر چانہ حاضری مز چانہ حاضری مز منگن مے خدایس معافی بدمس معافی مگر چانہ حاضری مز منگن معافی بے نیاز خدای اگر زن سب امس بغیر نبیس بغیر منگنی یی تیل کیا کرک دپن بچھس قہار بچھس بتشتم اذا بتشتم بتشتم جباری ان بطش ربک لشدی انه هو یبدی و یعید اللہ اللہ دپن بچھس تاکتر بٹوک قہار خدای جلال وول خدای بے نیاز خدای لچھ بد مرن تو فکر ندار لچھ بد زیون تو فکر ندار کھ لن گاڑ تل تو فکر ندار کھ پھٹان آبس تو غم نا خدائس کھان تاج تاج تخت ہتھ حکومت رٹان
فکران پروردگارس نہ ہوم دو خوشی تو نہ ہوم دو غم کہین ام دو نہ کان فکران بینی اجی شان چھ یہ نک لچھا بر پھاک روانہ دار نک لچھا آس سی یم آسن ترائیو چھنن کالک ونکنس ونکنک سامن یہ آسن دیگواد چھنن زائی کر کر امیش تین پروایا امیش تین فکرائی کی بے نیاز خدائی تعالی دپن لہذا سوزی نہ ڈائریکٹ مے نش مے چھ پتہ مے زن اس کار تلوار رتس یت یم آسن معافی منگنے آمت بہ ٹٹک اتھے لہذا مے یل سوزی مے نش کی یہ راستہ بدل کر آ جائیں راستہ بدل کر آ جائیں بائی پاس کر کے آ جائیں ٹاٹھے نے پراٹھے پروردگار یہ بائی پاس کہاں سے کیا جائے تو وہ رسول کے دربار سے آ جاؤ بے نیاز خدا ادھر ہو ادھر جا کے کیا ہوگا تم نے اگر میرے ہاتھ میں قہر کی بھی تلوار ہوگی رحمت للعالمین کو دیکھا تو تلوار گر جاتی ہے جو میں نے رحمت للعالمین کو دیکھا تو میرا قہر مہر میں تبدیل ہو جاتا ہے میرا جلال جمال کی صورت لیتا ہے تیری واحد القہاری کی صفت کفاریت کا جامع اڑتی ہے مگر نبی کے روئے انور پر نظر پڑتی اس پہ ون شاکر میں عزیزو قرآن مجید فرماوان فرمانو پوچھے للہی انہوں کو رکھ دوار بارگاہی رسالت اسمز قول ان قان غازہ الحق من عند ربک تاجی کو زانہ نو پوچھے خبر اسس پت کال تس پیغمبر آمد یہ اسک معلوم پت کال چھ پیغمبر آمد تمن سیت کیا چھ لوکو کورمت پت کیا اس خدا سبن تمن لوکن سیت کورمت یہ اسک سیلم پتا اوائی وہ نبو جل لئین کولیل کانا خاز الغاب من اند ربک تا چھت نبی اے پانس رسول بنن والی پیغمبر اے پانس تاج داری بدنی بنن والی صاحب اگر تی پوز چھو یہ چھو ونان چھوک یعنی اگر ژ پیغمبری وقت پز پوٹ چھک اگر ژ قرآن نازل چھ گژھان خدای تعالیٰ سند طرف اگر ژ وحی الہی یوان چھ فامتر علینا حجارت من السما تیلہ کم دور روز پتم یم پیغمبر آس یل تمن امت آس گژھان بت پھر تم ٲسۍ روی کران خدای اس کرا بت تلان تھود اور اس خدا قہر سوزان چھ پیغمبر سن یی آسان مگر بجنی سیرت کیا چھن سہ بیاکھ اک چیز سہ نسبت آسان تمن خدای ذوالجلال ست کبھی وہ خدا کے مہمان ہوتے ہیں کبھی خدا کے میزبان کبھی مہمان ہوتے ہیں کبھی میزبان کبھی خدا ان کے ہاں آتا ہے کبھی یہ خدا کے ہاں جاتا ہے یہ نسبت کوئی آسان نہیں ہے ہم نہ کبھی مہمان ہی بنے نہ میزبان ہی بنے تماشے اس کرن میزبانی ہو لیکن بن نہیں سکتے ہیں تماشے اس کرن مہمانی ہو لیکن ہو نہیں سکتا اس کائنات کے تاجدار سی صفت فرمو لی مال لا وقت بس وقت آئی وہاں پر اس پروردگار صدر لا یسو فی ملک مقرب ولا نبی مرسل تم سچا فاوہا الى دیما وہا احسو مدنہ فتت اللہ فکانا کا فکا اسے گیا وادرہ ڈاک ساتھ ہم جس سے یوان یہ میزبان تو پروردگار مہمان تو نبی مختار صلی اللہ یہ نسبتیں ہیں نسبتوں کی بہار ہے کہ یہ چوبنامہ پیغمبر اس نائب خدا یہ چوبنامہ پیغمبر اس خلیفۃ اللہ علی الارض یہ چوبنامہ پیغمبر اس با اختیار یہ چوبنامہ پروردگار کائنات اس مال یا علم اسرار الہی خزانہ یہ چوبنان منبع عرفان اس ورنوان مادن الجود والکرم ممبئی العلم والحکم اس ورنوان نسبت یس نسبت پیغمبر اس آسان چھ خدای ذوالجلال سب نسبتوں کی ہی بہار ہے اسی نسبتی کہ اس تو ونان پروردگار اس لوکن اس تو ونان پروردگار کن تم خیر و امت اوخر شکلی تاس تو ایک اچھو عام یہودن ہی نسارہن ہی تمن ہی تمن یسے باقی عوام سی سوچی میں سوائر سیر کری سوائر سیر کری سوائر میں تس پیغمبر اس حوال سوائر سیر کری میں سوائر میں تس پیغمبر اس حوال سوائر بنائے مطل خیری امت اوخری جائے دلیب تا سوائر اس کری مولو کم سوائر اس کری مولو اوائی فرمو ایک صاحب ناکل کرنشن من ابول گوناش دار احمدی لغنم یبینا
पत पकान अमिस इबलीस लयीनस अम करे दुशन कुल गर्दन तो यह वनान थपर यो फिर कोवर कुल गर्दन तमिस वसान थपर अमिस अजाब दोस्त रात चलान इबलीस लयीनस मगर यथ रात मे नूरन तब यथ मिलास मे नूरन तशरीफ अशरफुन दर रहमियाज आमिना इस मलक को वापस लिया गया कश्मीर हिस्से शैतान लयीनस म्यूल हिस्स पौजारों निश बचो बरहमत नबी कायना अबू जहल क्या करना चले अगर पोसुक पैगंबर दाफ खुदाए सवाल कायने कायनात सरदार यूस बवक्त उसरत ते बवक्त तंगी ते बवक्त तकलीफ मनान चु खुदाए अल्लाह महदी कौमी फैनहुम ला यलमून मान परवरदिगार मान अत कौम कर हिदायत इन चुसे नरस प्रजन तगन वह क्या कर कर सबर इन कर हिदायत इन फिर दिल सजरस कुल युत इन बह पर्जन तक अव समझ थे अमाज लयन चले कोयनात नबी चुन दशत पाक नबर करान के वह बोजन योत रसूल रहमत वह सोचने योत क्या कर हेरव सैदना जिब्राइल वही लई हेत वही रबानी दोपन माकान माकान लाजुम वहुम मुस्तो ख्याल थो दोपन टाच नबी और दपान दोपन अबू जहल अम खुद बड़ चैलेंज करतन दुनिया कुफर चैलेंज करतन लेकिन मैंने आहीन बदल दिया मैंने कुरान को भेजा मैंने दस्तूर अपना बदल दिया टाच नबी रोब ची दपान वन ये कतन रोई जमीन मज अजाब कर पटवन गोस क्या वन बुत या रसूल अल्लाह माकान अल्लाह वन तीम ताच नबी यह सबर वह तकीबन मज काफर मंद आते बह काफर अजाब नहीं ऐसा नहीं हो सकता ऐसा नहीं हो सकता तम अरबस मज अजम वन बजाब मे अगर अजम भी तेरा अजम भी तेरा अरबियन मज अंग्रेजन के कर्म तलुक पे वन बन या रसूल अल्लाह अंग्रेज भी तुम्हारा ये मुसलमान भी तुम्हारा पूरी कायनात तुम्हारी तुम्हारे तूफान मैंने इस अजाब को बर्खास्त कर लिया इस दफ्तर को ही बंद कर लिया हमा कान अल्लाह मुअज्जिबुहुम वह मुस्तग़फिरून बे फरमावान परवरदिगारी कायनात यो तय वन मगफिरत मंगन रोजन खुदा तला कर इन अजाब वन जान मगफरत क्या वो दपन त्रेसर दर दरबार फैजबार मोहम्मद अरबी करबार रसूल कत यो पे दरबार रसूल कत सो पत इंशाल्लाह कत यू दर दरबार हजरत मोहम्मद पत क्या करो फस्तगफिर मंगो माफी मे परवरदिगारस माफी कस मंगो परवरदिगार आलम पत फस्तगफर लहुमुर रसूल वस्तगफर लहुमुर रसूल मे मंगक माफी मे मंगक माफी मगर टाच नबी ये दूसरी शरत गोडनुक शरत यो दर दरबार नबी दोयम शरत अत करु कान पकड़ अत मंगो माफी अत करो इस्तगफार अत करो वद वद अत अनो पन खता ब्रोह कुन अत अनो पन शहमत सोरे ब्रोह कुन अत अनो पन्नी गलती ब्रोह कुन इमन पर गचो नाजम इमन गलती पर शर्मसार गचो नबी इस ब्रोह के मंगो मैं खुदा इस माफी गई से शरत फरमावन मगर वही ने कोई कंप्लीट जी के अभी सैंक्शन नहीं हुआ अभी माफी नहीं मिली अभी माफ नहीं हुआ बेनियाज खुदाई वंशा पर के तब उन थर्ड कंडीशन लास्ट बट वन कंडीशन आखिरी मगर पहली तब आवा कंडीशन चु वन पर अक्षरत चु वन पर सुशरत गज पूर्त मगफिरत वोत
پروردگار تہ کیا دوپن واستغفر لهم الرسول تہ نبیو یم آیت تنش یمو مویت معافی مے خدایس مگر ون لبن نہ معافی کی یوتان سہ گڑ معافی دہ کس گھس معافی دن اوے ون صاحب ناتن حضرت جامی دوپنگار چنی جر ادم نبود روا ابوکن ابو ای رسول خدا صلی اللہ صاحب نتن تی ووت خالقن مالک ازل پر نبت القلم مغفرت مانگا تریم شرط تو پروردگار عالمن تبن وین گژھک معافی دن گوڈ نبی رحمت یل نبی رحمت ریکمنڈ کر یل نبی رحمت اٹیسٹ کر یل نبی رحمت سنکشن کر لوجد اللہ توابن رحیما تاج نبی یم لبن میں خدای ذوالجلال معافی دن وول پروردگار مطلب مری میں یم معافی دن وول توابن رحیما توب قبول کرن وول بخشش دن وول رب العالمین لبن میں مگر چانی وسعت یعنی ترنوے چیز امسی سے یہ تم سی نش معافی تم منگو اتھی سفارش تو کرنا جائے تین کی تین چیزیں نبی سے واسطہ رکھتی ہیں چاہ صحیح ترنوے چیز بولے میں نے اٹھا تھو علم کی روشنی مز وچھو قرآن و حدیث کی روشنی مز وچھو ترے دور گزرے حضرت نبی برعکس پٹن یم گزرے چپ ترے دور میں پٹ تو ہر کس پٹن اخ دور گزرو اس پٹ بچیز نہیں کہیں حال تعالی الانسان غین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا اخ زمانہ آو امس انسان اس پٹ امس دور سے نہ ہوئی امس دور سے وجود امس دور سے کہیں مثلا بابا پنی کا دل نہ میون باب سبوس یل نہ میری والدہ اس تو کد گئے اس پاد میون ناو کد گیا پتا بلوگ یہ تک اخ وقت تم وہ توس الگ ہوتا اس الگ گزانے نو میں سوزانے نو میں پتا بیاخ مشیت از دیو بیاخ دورا ان نون سول از نہ لے خدا از جلال پتا بیاخ دورا پھر مگے لایا گیا اخ دورا وہ سو جب میں کچھ نہیں تھا تو با کیسے تھے ہو ون پان سی ون جب میں کچھ نہیں تھا پتا بیاگ دورا اب میں 50-52-53 سال کا ہوں 54 سال کا ہوں 54 ویری گئی دنیا اس من پکان کوئی چن پتا ون کو کال آئی جس میں آکھ اگ دورا ان پر جی داگ دور پھر واپس جانا ہے وہ تیسرا دور ہوگا سمجھائی ون پرتکش انسان اس گزرے امتر دور گزرے سا مگر کائنات کس آگز گزرے بدل پٹ تچن یہ کات حال تعالی الانسان ہن من الدار انسان اس وقت زمانہ سوس کی یہ مسوس وجود کوئی لیکن نبی کی وہ بات نہیں ہے نبی اس زمرے میں نہیں آتا ہے کیوں نہیں آتا تین دور تو ان پر بھی گزرے لیکن وہ ہر دور میں تھے ہر دور میں ہیں ہر دور میں رہیں گے او اس سے ہر دور لیکن جت پٹ نبی اس تت پٹ نہیں اس کے میلاد عزیزان محترم زمانہ گزرا پروردگاری کائنات اس وحدت اس مز کو نہیں زون وحدت اس مز آسمان اس زمین اس عرش اس فرش اس لوح قلم اس زون آفتاب اس ملک جن انسان اس جنت جہنم اس دورات اس عرش کرسی اس کان چیز اس صرف اس وقت مزدا پاک حضرت یہ فرمو کائنات نبی یل پرس صاحب اعتبارو اخبرنا عن البدء الخلق تاج نبی اس بوز نا تو یہ دنیا کت پر گو خلقت اور فرمو کائنات نبی ان بوجو بوجو پروردگاری کائنات اس وقت مز کو میں ہوں نمتمی رب العالمین کو
كنزل مخفيا فأردت أن عرفني فخلقت محمدا كنت كنزل مخفيا بوسوس خطيت خزانة بوسوس پوشيد خزانة بوشن بولا اوسنكا زيني همنكا اوسينكا زيني همكوس بوشن بولي اوسنكا دوشي همكوس پوشيد خزانة اوسوس اوس پروردگار عالم فرماو فاردتو پت يوس مي پاني ان عرفني بوسوس پرزناون يون بوسوس پرخاون يون نگوش بوشن بولا يون فخلقتو محمدا اتی کرم پن نور پر تخلیق محمدی اما کم خاطر فرمو کائنات نبیان رب العالمین اس نور اس مز کنی وحدت اس مز کنی اس تخلیق کا حال نہیں بتانا ہے تھوڑا رسالہ اشارتن یا چتر لاون خاطر کائنات نبی فرماو کنی سو خدا وحدت اس مز خیالا گزروس مشیتا گزروس لولا گوس عشقا گوس عشقا گوس پود محبت نے عشق گوس پود کائنات سے بنیاد عشق اس پٹن کا پٹن محبت اس عشق اس چیز فرق محبت تو آسان غرض مند عشق اس سن غرض کہیں آسان محبت چھ آسان قرضوں مقاصدوں سے بیت بچے سے محبت ہو امہ خاطر کہ یہ بنم کمائی کل یہ بن میان بزرگ سہارا ان سب روزم ناو زند ات محبت چاو غرض مز مالس ماج سی دس محبت اچن فائدہ گوڑے تلمت تمو چھ زو ووندمت اگر وہ یور محبت کرک واپس منتا چھک نہ تھوان کی تمہن یہ کرن اس تو چھک کرمت یہ تات وہ ماوز یور دیوا اگر محبت وقت ہو گئی نہ ز گھر واج دس دلفت اگ دنیا چلاون خاطر پنن پان پاک تھاون خاطر اور نسل کشی ہند خاطر یہ لازم تو ضروری بنو یہ غرضس پٹ یارس دوست غرض امس ست محبت یوتان یہ لائن مز پکی توتان یار اگر یہ تھی اپز کورن کاربار مز نسان تو نا بہ یارس پی وس یعنی اس محبت میں بھی غرض آ گئی ہمسائے ستن محبت اگر یہ تھی کی وت پہ ادل بدل کرن نہ روز محبت کچھ نہ روز پیار کچھ نہ روز لول کچھ نہ روز کان چیز سرسی لگ ٹھکر لگا کن نہ یعنی پوری دنیا کی محبت جو ہوتی ہے یہ غرض سے لالچ سے بری پڑی ہے یہ مس یس سے محبت آئی سہ لالچ سی آسان اچھا گاشت سی محبت کیا یہ تو وچن دا اچھا بستر سی محبت آرام چیز کران اچھا غرض سی محبت اچھا تھکا کر اچھا دکان سی محبت یہ سنس عیالس پارا اچھا نوکری سی محبت اس سے ہمارا ٹھاٹ باٹ چل رہا ہے اچھا باغت سی محبت امس میرا روزگار پکڑ اچھا کارخانہ سی محبت امس میرا عیال چلا یہ سب چیزیں غرض والی ہوتی ہیں لیکن عشق میں غرض نہیں ہوا کر اب فرمو علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ تم نے عقل نے مجھ سے کہا عشق ہے دیوانہ پن دپن میں پرچو علم بس علم بس علم نے مجھ سے کہا عشق ہے دیوانہ پن دپن میں پرچو علم بس میں نے بس یہ لوگ بنان عشق کہتا ہے یہ عشق سے کیا بلائی یہ کیا جانور چھ آخر چھ کیا یہ سے کیا باسان کمس پرچو علمس دپیوم ژے کیا باسان یہ عشق یہ اور سخ مشہوریا یہ کیا چھ دپن عشق ہے دیوانہ پن دپن یا باغل گمی کم فاتر یہ عشق سے پلو تہ کڑناوان نبر مز یہ عشق چھ اریان پکناوان یمن متن یہ عشق چھ نہ کشندی تھاوان یمن عشق چھ مجذوبت غرض چھس نہ کہیں عشق اس مجنونس غرض اس نہ کہیں مقصد اس نہ کہیں فرمان چھ این ونم اور علمن یہ عشق یو سو یہ کیا سر باورگی دپ تھو نیتھ باورگی ستی بہ سا گوس عشقس پرسن مے دپ ثان تو ہوم دھتوا ٹھے خلاف یہ دپن یہ باورگی
یہ پاگل پر حواس باغت کت ون چون کس رایا امس علم متعلق ان فضل کتابن متعلق کیا چون رائے ان برتن المار متعلق کیا چھ ون عشقس ون عشق نے مجھ سے کہا علم ہے تخمین و زن ایم ون مشکن اور دن سے کیا چھ کرن کیا یہ گئی جلا لگا ہوئی یہ کتاب گئی جلا لگا ہوئی گئی سو تو گئی گئی نہ تو واپس گئی ایم سے چھائی ون سد کتابو سد ورق در نار کن روی دل را جانی بے دلدار کن علم ظاہر کئی کند در دل اثر خوشترا علم کی جی از نظر عشق نے مجھ سے کہا علم ہے تخمین و ظن عشقن ونم تو مجھے دیوانی گیا ہے تھا اس کی جلا لگا بھی اندازہ کرن اچھے علم اس خبر اصلی خدای کیا ہو سپرس عشق اس خدا کیا ہو امیشی علم اس خبر محمد کا چھو بنا سپرس عشق اس محمد کیا ہو امیشی خبر یارزو سما کیا ہو سپرس عشق اس یارزو سما چھو کیا حتی امیش یہ خبری کابت اللہ کیا گو یہ ربی گئی چار دے بھائی کہ گو خدای شن کر تو پرس عشق سے کابت اللہ گو کیا یہ بھائی اے بندے تخمین و زن تو کرم کے کتاب مبن تو کرم کے کتاب مبن عرض شد کران کوئی نا تو نبی فرماوان نورا و ذات پاک حضرت اللہ امی پن نور مز تجھ نور دسا دشت قدرت سے کوتا ہے کیا ہے فرمانا نوری مقدس دشت نازن مز رکت سس وادت چو چشمو بچان سائن تگرائن اکی تو پناس نور اس کن مقاطب گیسی بلا تشم یا نور کونی حبیبی مدد میان نور بہن شکل محمد میان نور بہن کا سن پتہ بنو محمد کت بنو وی نورس کائنات نبی آو نور پہ تکلیف اتھی پہ رو پکان وہ سون ہو عالم سون چھ عالم اروا پہ شروع گھن اہد کت پہ گو شروع عالم نور پہ کت پہ گو شروع اہد سفر گو عالم نور پہ شروع سون گو عالم اروا پہ اس کے ساری در پشت حضرت آدم ریو ٹھولن شکل مز حضرت فرمو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معراج کس شبس مز وچم آدم علیہ السلام آسمان اولس پہ بیت امس وچم دشن کی تو وچمس یہ سا یہ آصر دان پوئی ہے سا آصر دان بنا پوئی تو وچمس بنا جل دو تین کن نظر دیو اچھو گا سام خوش اچھا سیوان مسکرا ہٹ اچھا سیوان اصن اچھا روی وشلا پر یہ کی دین دی روح یہ میں مل دشن کی چھ دشن کی تیم یم جنتی آسن یم کھوئی کی چھ یم کی تیم یم جنتی آسن یل جنتی یل مشان چھ آدم علیہ السلام خوش چھ گتا مسرات چھ گتا شاد مینی چھ گتا شوبان چھ یل کھوڑ کن چھ اچان پچھ پچھتا وان پچھ ودان کیا جب ہنگی مائی آئین سرہلی ام سرہ سرہلی گوبری سون سفر گو ات پر شروع کائنات کی داب سن سفر بہت رنوے عالم نور پر گو سفر شروع حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم والا میانی جگر گوشہ میں کر آیت تلاوت رب العالمین فرمانے لے جرم گچی گناہ گچی تیلی در باہر گاہی میں بھی پت منگ بے خدا اس موی بھی پت گچی معاف کرن رسول خدا لبجت اللہ تواب الرحیم روز تو بے فکر سے نگم کے سلبک میں خدای ذل جلالت معافی دن وول خدا عالم کر بارز عالم چترے وین حضرت نبی کریم آف سو عالم نور پر دوتائن یو تائن آدم علیہ السلام تخلیق گو او تائن وست آخ عالم نبی رحمت ایک پر گو عالم احسان شروع عالم آدم شروع عالم آدم سن پر گو بیاک تک بیاک منجلا شروع حضرت رسول کریم توتائن یو تائن عبداللہ سن پشت آو یو تائن آو در میں حضرت آمینہ یہ اس دو عالم ہوتا ہے اب تیسرا عالم شروع ہوا میرے نبی کا تولد پٹن تا صبح قیامت
ولی میانو جگر گوشو یہ وچھو یہ آیت چھا صحابنی وقت ونن تو ایک کے دیو یہ سپورٹ کن پجمن دی ونن یہ نوالن دی ونن ترنار ترمینی چھا ونن کن ایکسی آرس گوڑو چھو میانو تا چھو اس قرآن مجید چیز آیت اس آت زاننا جادو صحابا کن ایس قرآن کم از زانن جادو خوش آر رجو قرآن مجید کم زانن جان چاہیے یم چھ تھن تل قرآن رٹان یم چھ رٹان اس روٹ قرآن مجید اگر نہ عربی مترس مز کی فرق دیس لیکن اردو مانگیس مز پورا تل پورا اصل تھن تل کے دار پر تھن تل یہ چھ مند ترا کوئی جائے چھ تھن کوئی نہ چھوڑا کوئی جائے بنے اس گیا ہوگی کوئی جائے آئیس نہ تھنی تعلق پیش کرو اس مانیس یا شو خوش آو تک دی گدرو مانیس ہر پر یو کس دکیلت کروش کے چاہیس تک کرس روش کرو تب اینا نحن نظر نزدیک را و اینا محولا حافظون اشی سوز قرآن مجید اس کرو اس روش پانے کرنس روش مگر اردو از دبن نا اردو از بای من پانس کائی اس وطوک نے خوش کو کن لگی بربای کیا چھو لوڑے ہیون چھو گیسن گیسن خود یہ بھی تارک پاتے بابا کو تیمی دو یا کیا ہوز مانی ہے برحال ایسی زنی محترم رو جانس کرن صحابہ ای کے بارے زنن جہد مانا قرآن مجید زاننا ایشک زاننا یہ من تو انو کی تو باگ اگر ظلم کری پانت غلطی گئی سو صحابہ گئی سو خطا گئی سو ایو تو یا کر جو کم صحابہ تو یہ جو دبان دبان در بار گئی محمد عربی پتہ میں جو خدا اس مائی بھی تو پتہ گئی جو نبی مائی بھی تو مائی تو تو بینی مائی بھی اب صحابہ کا حال دیکھیے تو یہ سے پورے یقین کہ صحابہ زانن جان قرآن یہ سانی یقین کامل کہ صحابہ کے بارے سے قرآن مجید کے اولین مخاطب یم سے تم یمو پور در درس گاہ حضرت محمد عربی یم سے تم یمن مدرس سبحان مدرس عالم حضرت محمد رسول اللہ یم سے تم یمن رموز اشناوان تو خود خود رسول کریم یم سے تم یمن تفسیر بنان تو تائدہ مدوی یم سے تم یمن تردل قرآن یوان رات آئی رات کے دائی آئی تا سمت بول صاحبو دائی آئی تا ونکس بول صاحبو اتنی سے بیت اتنی سے بنان حضرت نبی کریم یہ آیت آگئی یہ قرآن آگیا تن تل قرآن سے بوزن وہ اس اکل آسن زیادہ دنجی تیم نہیں اوشت آسن زیادہ ایمان کے آسن پختہ تیم نہیں تیم سے کچھ خوشت تیم یہ تیمائی کرن تیم پہی اچھ کے پاو صحیح چاہ یہ تیم وہی کور یہ تیمائی کرن آسن تیم تو اچھ کے کرن وہی درست بات ہے پہلے میں نے ڈاٹو باسا کرو آرد کس چیز وہ کھلائن گناہ کیا مگر یہ دربار کا ہی نبی بارگاہ نبی اس مجھے مجھے میں خدا اس معافی میں خدا اس معافی مجھے کیسے گھر معافی دن رسول یعنی گھر میں جو معافی رسول خدا ہے یعنی دی معافی اس معافی مموز کیا سوڑی پوت بوشتی ہوتے معافی کا دیوز جب تک معافی نہ مانگی جائے والا میں نے جگر گوشتا با کرار شانی نزول نبر نبر کروار میں نے تاچو قرآن مجید یہ آیت سے نازل گمز اما خبر جان لوگ رسول برک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و کر لشکر تیار لشکر کرک کم سر خاطر جنگ احزاب کی بار جنگ کندک تشتے اس منا جنگ احزاب تشتے اس منا تو اس بڑا فروش ہو جائے آپ جو آپ جنگ اس منا حضرت نبی کریم اس مدینہ منور اس ایج ایج چاہ کھاؤں ایج ایج چاہ کھاؤں شہر نبر چاہیے یلگار کرتا آو عالم کفر سوری یہود جد کافر تھی یم کرہن خدا نخواستہ ملیا میٹ مدینہ منور کائنات ایک سرداران نے صحابن سے دلیت فاصلے اس کیا کرو اور آو اندتی جی اس بناو چاہ اس چاہ کت بناو کھندک کت بناو اپاری گشت تو دور آسن اگر اپاری دشمن لگائیں گے تو یا پر میں سپاس گشنی یون سکین تو گشت آسن چاہ دور تو سون کوتا گھ آس اگر گڑ سوار گڑ ہے وٹ لگائی ات چاہس مز سہ گھ واپس کھسن کی گڑ ہے گھ وٹ سی مار
اتھ سوچا محنت لج رت واد لگی چاہ کھنان کھنان بہرحال سپہ دا کر اوتان ماہدا رسول کریم خیبر کن یہودین سی ہے تھی اچھو اہلی کتاب اہلی کتاب تھی اس مدد کر تھی مدد اگر تھی کن جائے دشمن یو سادو اگر اس دشمن آو تھی سیو ات دستخط گمت پانو مگر یہ خبر کیوں یہودو بوز عالم کفر کو سوری تشت آمت ان کر مسلمان ملے امیر یہ دہی افزیر قذاب یہودی یہ کور ام دہ اپن یہ سود کافرن یہ کور ام دہ اپن یہ سود کافرن یل کافرن یمو سود یمو بدبخت امی دہ تہ کائنات سردار یل چاہ کھنو کھنڈ کھنو تو یہ رود مہاسر چلان رتس کھنڈس رود یہ مہاسر چلان ات من گو جنگ کہین پہ کی گو جنگ پروردگار کائنات آو برکرم مسلمان پہ برقرار آو کافرن پہ واو رود ڈوٹ پیو تیوت کافرن ہند ٹینٹن رات و رات پیو تم چل جنگ مکلو یہ جنگ مکلو کائنات سردار نیو فاصلہ وی صحاب اکبار سی ون سا یہودن کیا کرو اور دس ساروی رائے مس گئی گالن یا رسول اللہ یہ اس کو بدت ختم کرو ان کرم پگا بے آپس فیصلہ طے ہو گیا یہ فیصلہ طے ہو یہ بس یہود قتل کریں مس جوان اکت قتل کرو مستورات زندہ تھا مال و جائیداد وٹ تھا یمن چھ سزا ربانی سزا یہ بس یہودن تائیں کھٹت مس کان چیز روزن یہ سیش یہودن تائیں کہ کائنات نبی تیاری کران کھند کی جنگ نش گئی تم پھار وی پھر تمو روس تہ کن وی آئی و تہ کوٹن پتم دہ وی ترو نا زند کیمو کر پن چال سے جاگ جال چال باز چال بج جاگ اتو شہرس کل بن یمو کر کلک درواز بند نبر درائی نی کہین بیٹ شہرس مزے بند بچو یمو پن پہ پان کہ یہ حملہ کرنے یون کل نبر روزن اندر ہکن ازت وچو کتس کالس روز جنگ جاری اما عزیزان محترم بزرگان دین ون کائنات سردار فوج کشی کران کی ون سردار دو عالم لشکر سوزان کی یہود درواز پرواز بند کر آخر پانچ آٹھ دہ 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 پندہ دہ یہ پاٹ تم سمجھان وی نت ون آئی اور پکان لشکر وی نت ون کر کوٹن ختم ان رود حابت ان رود لرز یہ رود اندر کن بند مگر بند تھی کتس کالس روزن دہ پندہ دہ یل گئی آخر گئی کنس ون زٹن ہتو یار کی چارجیا کرو اتھ بند کتس کالس روز کتس کالس روز کرفیوس من کتس کالس روز تکلیف من یت کڑو کا وتھا تھی زٹن لوگ نا کان چار پانوے سمکھن دن وی کیا کرو یمو کور اخ ام ساتن اخ یا خبر دان یا حضرت ابو لبابا رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی اخ دربار رسولس من سے رسائی انصارو من چھ یون گسن کس کائنات کس نبی سے بڑ بہترین تعلقات چھس میوٹ تو مدر صحابی چھو امس سے زمین خبر کن یہودن نشن اچھا امس مشترک طور یہ نشن پھل ول نوان کاربار تو یہ سی سن کینت کے یہ کران یہ موزون بہترین موزون شخصیت امی بھی دے اگر اس کوٹن یم مصیبت من بکلائے سو بکلائے ابو لبابا یہ تھے جو یاد عزیزانی محترم ابو لبابا صحابی رسول خیبر کیوں یہود سوز کتنے پہ درخواست دربار گاہ نبی تاج نبی تہ خوش اس حمل تھی کرو سہ کرو مگر امہ برو دی تو اخ موقع کوٹن ابو لبابا سوز تون یوتان اس کرو کی کت تمن سی کیا زونک ات من یہ ابو لبابا یوت یہ ہوت تو سے اثر وول شخصیت جی اثر شخصیت بارگاہ نبی یس من یل یوت یہ یہ تراوس پورٹ ٹرانس ان زنان پنان بروٹ کے یم یل وجن شور یل وجن امن یہ انصاف یہ نی یہ شے دربار نبی یس من سو تو کہ رحمت للعالمین خبر شان رحمت للعالمین مائی بجوش کوٹھن ما مکلی ادا کرخنا اصل بہترین موقع تلکت درخواست وہ دربار گاہ نبی کہ حضرت ابو لبابا سوزتون یوت تارے تو چھا خیال میں کن تچا فکر تران میں کیا چھو ہچناون تو بس قبولیت دربار نبی اس من درباری یل نبی قبول کر تو تل خدا کرن قبول
اگر نبی قبول کرنا تو خدا بھی قبول نہیں کرتا. عزیزان محترم درکاس ووت بارگاہ رسالت از مز کائنات نبی نے صحابہ برو کل حضرت بول بابا جون دمر بول بابا خبر یہود چی چانی سفارت چی منتظر تم چی بطوری امبیسیڈر چی تسلیم کرا دپان یو سوچ دون اس کرا کات بول بابا سون چی اجازت نیر گس بوز شانی رحمت للعالمینی چی یہی ونان بول تمن دمو یہ چانسا کس کرن نیر گس تمن بوز تمن چانس ونن مگر خبردار یہ نقطہ ہے مگر خبردار یتن یورک شاہ پتا گیوانک خبردار یتن یورک راز افدا گرک خبردار یتن یتن شیر ونک شیر کیا چھو توسن سنمت رسول کریمن خبر کن یقودن چی اکی کی گردن تلین یتن یوانک تیمن ابو لبابا تدرا موثر شخصیت یون گسن چس خبر اسمت یلی صاحب خبر ووت وہ کتنا خوشی آئی تمہیں گمت اما استقبالا کرک آو بغدا کرک زبردست حضرت ابو لبابس رضی اللہ عنہ یہ وات رو تھپ تھپ دیوان پہ دربار من سیکریٹس من اسمبلی من کیا اس تمہیں پن تو نیو تو آئی بستی ہند زیت شہر نش آئی تو لگ کت کرنے ابو لبابس سیت چائے دام چائے دام چوان الگ سلگ مکلو ام پت لگس گڑوان نیم یہودی چال باز یہودی ایک بڑوان کا یہ وہ کوئی ام دو جاپ یہ موسم